बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। पाकिस्तान में आजकल रोजाना मोइज़े हो रहे हैं। आप आज का ताज़ा मोइज़ा मुलाहिज़ा कीजिए। पुलिस ने 5 तारीख की रात मुल्क के 40 टॉप के सियासतदान और कायदीन के खिलाफ अचानक बगावत का मुकदमा दर्ज कर दिया था। आज उनमें से 3 मुलजम खुद चलकर गिरफ्तारी देने थाने पहुंच गए। मुलजमान का हाजिर होना भी एक मोइज़ा है, लेकिन पुलिस ने मुलजमान को गिरफ्तार करने से इंकार कर दिया। ये उससे भी बड़ा मोइज़ा है। इमरान खान साहब ने जो सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, उन्होंने एक मुकदमा बनाया बगावत का, गद्दारी का। 2 फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, शाहिद खान अब्बासी, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर आजाद कश्मीर, 3 फॉर्मर 3 स्टार जनरल्स के खिलाफ। उस मुकदमे की कोई ओनरशिप लेने के लिए तैयार नहीं है। हम इस SHO साहब को नहीं ब्लेम करने के लिए आए। हम इसलिए कसूरवार इमरान खान को ठहराते हैं कि उस तकरीर के बाद सबसे पहले इमरान खान ने इंडिया कनेक्शन की बात की। डायरेक्ट इंस्ट्रक्शंस हैं इमरान खान की एज सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर कि जी मुकदमे कायम किए जाएं। इमरान खान साहब का ख्याल ये था कि जब मुकदमे कायम किए जाएंगे तो हम सब डर जाएंगे और छुप के बैठ जाएंगे। मेरे पर मुकदमे, तारड़ साहब पर मुकदमे। हम खुद यहाँ आए हैं ये पूछने के लिए कि आपने अगर अरेस्ट करना है तो हाजिर हैं हम। या तो आप में इतना दमखम होना चाहिए कि आप मुकदमे कायम करें, और अगर नहीं है तो फिर इस किस्म के पूछे हथकंडे ना करें। बगावत की FIR का इशू उलझता चला जा रहा है। आज शाहिद खान अब्बासी ने इस इशू पर हुकूमत को चैलेंज दे दिया और मौलाना फजलुर रहमान भी इसमें कूद गए और शिबली फराज को दोनों को जवाब देना पड़ गया। 4 दिन इस वज़ीर-ए-आज़म के वज़रात लगे रहे, गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटते रहे। आज पर्चा दर्ज हो गया है। मेरी इनसे गुजारिश है पर्चे में शामिल हो जाएं, पर्चे में अपना नाम शामिल करें कि हाँ हम भी गवाही देने वाले हैं कि फलाना आदमी गद्दार है, फलाना इंडियन एजेंट है। अब 100 नफी करे, उसके वज़रात 100 कहानियां बनाए। इस सब के पीछे इमरान खान। मैं पूछना चाहता हूँ ये हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट कहाँ से मिलता है? वज़ीर-ए-आज़म रहने के बाद मैं भी अप्लाई करना चाहता हूँ कि मुझे हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट दे दें, क्योंकि गद्दारी का इल्जाम तो हमने लगा दिया। मेरा इनको चैलेंज है, बाहर निकले, FIR में शामिल हो, मुलजमान को गिरफ्तार करें और केस चलाएं अवाम के सामने खुली अदालत में। पाकिस्तान के अवाम को दिखाएं कि यहाँ कौन से गद्दार। गद्दारी और हुब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट बातें। मैं भी एक पर्चा दर्ज कराना चाहता हूँ। मैं भी लाहौर जा रहा हूँ, कल शादरा जाऊँगा। मेरा पर्चा इमरान खान के खिलाफ। किसने गद्दारी का केस किया है? जो खुद गद्दार हैं, जिनके खिलाफ गद्दारी के फैसले हो चुके हैं और जो अदालतों में पेश होने के लिए तैयार नहीं है, जिसमें 3 जनरल हैं, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड, जिसमें आजाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर हैं। जिस किस्म के हथकंडे आप इस्तेमाल कर रहे हैं, आप इंडिया के एजेंट नहीं बनते। जब आजाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ गद्दारी का केस आप करेंगे, उसका क्या मैसेज जाएगा? लिहाजा ये कोई मुकदमा नहीं है। हम ऐसे मुकदमात को जूते के नोक पर रखते हैं। हम इनका मुकाबला करेंगे। गद्दार वो हैं जिन्होंने धांधली की है, गद्दार वो हैं जो अवाम के मैंडेट के बगैर कौम पर मुसल्लत हैं। जो भी हो रहा है इस वक्त, उसमें बुनियादी तौर पे जाती मफाद हैं। इस मुल्क में जो करप्शन, जो लूट मार, इस तरह के गरीबों का इस्तेसाल किया गया, उन लोगों को कटहरे में लाना का मैंडेट था हमारे पास। सारी जो ये कोशिशें हो रही हैं मुख्तलिफ जलसे जलूसों की, अवाम में बेचैनी, बेयकीनी फैलाने के लिए, बुनियादी तौर पे उसका एक ही मकसद है कि चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो, अपनी लीडरान की करप्शन को छुपाने के लिए किसी न किसी तरह से हुकूमत पे जोर डाला जाए, प्रेशर डाला जाए कि वो उनके साथ मज़ाकरात पे राजी हो जाए, उनको रिलीफ मिले। इस किस्म की बातें करना कि ये किसी ने जिस वाक़ये का जिक्र आप कर रहे हैं, इसमें तो हमारा कोई लेना देना है नहीं। इस मुल्क में कोई भी उठ के तो जाके FIR कर सकता है। हुकूमत इस मामले में नहीं है। पुलिस ने अगर FIR दर्ज की है तो ये मुलजमान को गिरफ्तार क्यों नहीं कर रही, और हुकूमत पुलिस से ये क्यों नहीं पूछ रही? दूसरा, आज मौलाना फजलुर रहमान की PDM के सरबराह की हैसियत से मरियम नवाज से पहली मुलाकात हुई। इस मुलाकात को इतनी अहमियत क्यों दी जा रही है? ये दोनों इश्यूज हमारे आज के प्रोग्राम का इशू होंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखती हैं अंदलीब अब्बास साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। नाज बलोच साहब हमारे साथ तशरीफ रखती हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। मुफ्ती कफायतुल्लाह साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं JOIF के साथ। और इनके तारुफ में एक चीज और ऐड करता चलूं कि जब भी कोई धरना होते तो सबसे पहले मुफ्ती साहब गिरफ्तार हो जाते हैं। सेनेटर डॉक्टर मुसद्दक मलिक साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं लाहौर में, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। और डॉक्टर साहब खुश नसीब आदमी है कि उन 40 लोगों में डॉक्टर साहब का नाम शामिल नहीं है जिनके खिलाफ बगावत का पर्चा दर्ज हुआ। अदील साहब, ये बड़ा पुलिस के बारे में हमेशा ये कहा जाता है कि मुलजिमों को गिरफ्तार नहीं करती।
یہ پہلا واقعہ ہوا ہے پاکستان میں کہ ملزم خود تھانے پہنچ گیا ہے اور پولیس ان کو گرفتار کرنے کے لیے تیار نہیں. تو گورنمنٹ کو چاہیے نا کم از کم پولیس سے پوچھے تو صحیح کہ اتنا سنگین جرم, اتنا سنگین پرچہ, 3 ملزم خود آ گئے, پولیس نے ان کو خود بھگا دیا. تو یہ وجہ کیا ہے جی اس کی؟ جاوید چودھری صاحب آپ نے بڑا اچھا اس کو بیان کیا, اور ہم کل سے یہی کہہ رہے تھے کہ دیکھیں یہ ہم نے نہیں کیا. تو آج تو جو کچھ ہوا ہے وہ کیا کہتے ہیں نا, مدعی سست اور مدعی سست ہے, یہاں پہ ملزم چست ہے اور ملزم چست ہے, تو وہ ہم ہیں بے قرار. اور وہ ویسے پولیس سے پوچھنا چاہیے نا آپ کو, آئی جی صاحب سے پوچھنا چاہیے. پنجاب سے کل بھی ہم نے اسی چیز کا اظہار کیا تھا, 2-3 باتوں کا بڑی سیریسلی. اگر آپ دیکھیں کہ جس طرح کا یہ پرچہ ہوا ہے, ہماری obviously گورنمنٹ ہے, ایک تو کبھی بھی لیگلی ایسا پرچہ گورنمنٹ اتنی بڑے فلاز کے ساتھ نہ کرتی. دوسری بات یہ ہے کہ جس وقت کیا گیا اور وہ کیا گیا, اس کے اندر پورا وہ جس کو کہتے ہیں کویسچن مارک ہے. تو آج جب انہوں نے جا کے کہا کہ پلیز مجھے پکڑ لو, پلیز مجھے پکڑ لو, کوئی ٹینشن نہیں آ رہی, کوئی میڈیا نہیں آ رہا, تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ پرچہ پھر کہیں اور سے اسپانسر. لیکن دیکھیں یہ لنک اس لیے بھی کیا جا رہا ہے گورنمنٹ سے کہ یہ اس پرچے کے ادراج سے پہلے وزراء مسلسل یہ کہہ رہے تھے کہ یہ بغاوت کر رہے ہیں, یہ غداری کر رہے ہیں, ان کے خلاف پرچہ ہونا چاہیے, ان کو گرفتار ہونا چاہیے, اور یہ ایجنڈا ہے. تو جب آپ سب کہہ رہے تھے تو اس کے بعد پرچہ ہو گیا, تو اب آپ کے ساتھ لنک ہو رہا ہے. یہ تو اور بھی ظاہر ہو گیا نا کہ اگر ہم نے کرنا تھا تو سب سے بڑا جو فلا اس کے اندر آزاد کشمیر کے ان کا نامینیشن ہے وہ ہم کرتے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم نے کرنا تھا تو ایسے بھونڈے انداز سے کرتے. اور تو پتہ چل گیا آپ کو, ہم تو کہہ رہے ہیں, بڑی کلیئرلی کہہ رہے ہیں کہ جو ان کا بیانیہ ہے, تو یہ نون لیگ نے خود کروایا, آپ کا خیال ہے؟ میں اب اس کو, میرے پاس کوئی کانفرمیشن نیوز نہیں ہے, لیکن تانے بانے جو ہیں وہیں سے ملتے ہیں. کہ تو آپ کو ایس ایچ او کا احتساب کرنا چاہیے, آپ کو ایس ایچ او کو بلوا کے, اے ایس پی کو, ایس پی کو بلوا کے اسے پوچھنا چاہیے کہ تم نون لیگ کے بکے ہوئے ہو, نون لیگ کے ساتھ نتی ہو گئے ہو, ان کا پرچہ کروا دیا ہے, پھر ملزموں کو گرفتار نہیں کر, آپ کو تو پکڑ لینا چاہیے. وہ آ کے کہہ رہے ہیں جی ہمیں گرفتار کر لیں, ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار, یا الہی یہ ماجرا کیا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آنا, یہ فرمائیے گا کہ یہ آپ کو گرفتاری کے لیے اتنی بے چینی کیوں ہو رہی ہے جی, کہ آپ خود ہی پہنچ گئے, آپ کو کسی نے بلوایا نہیں, نہ زبیر صاحب کو بلوایا, نہ طارق صاحب کو بلوایا, نہ وہ ملک ریاض صاحب ہے ان کو بلوایا, تو یہ آپ خود کیوں پہنچ گئے سر, آپ کو کیوں جلدی ہے اتنی گرفتار ہونے کی؟ آپ نے میرے خیال میں میرا سارا مقدمہ تو آپ نے خود پیش کر دیا ہے. اگر یہ غداری کا مقدمہ عمران خان صاحب کے ایما پر نہیں کیا گیا تو پہلا سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنی تقریر میں جو کہا منوان وہی لکھا ہوا ہے اس پرچے کے اندر. انہوں نے کہا کہ یہ ہندوستانی ایجنٹ ہیں, اداروں کو نقصان پہنچا رہے ہیں, ہندوستان کا ایجنڈا لے کر چل رہے ہیں, یہی باتیں اس میں لکھی پڑی ہیں. اس کے بعد ان کے وزراء جو ہیں وہ 5 وزراء 2 دن تک مسلسل 3 دن تک تقاریر کرتے رہے اور ہاتھ مار کے ڈائس کے اوپر یہ کہتے رہے کہ یہ غدار ہیں, یہ غدار ہیں, اور یہ وہ طالبان سے زیادہ برے لوگ ہیں, اور ہم ان کا طالبان سے زیادہ پتہ نہیں کیا برا حال کریں گے, وغیرہ وغیرہ. وہ تمام کلپس چلا دیں. یہ تو جس وقت بیک فائر ہو گیا تو پھر آل آف اے سڈن جب سارے وزراء کی باتیں ختم ہو گئیں, آپ نے کیسے ہو گیا؟ اگر فرض کریں گورنمنٹ نے کروایا ہے تو بہت اچھی اپارچونٹی تھی گورنمنٹ کے پاس کہ پرچہ درج ہو گیا, اس کے بعد آپ لوگوں کو گرفتار کر لیتی. تو جب انہوں نے پرچہ کروایا ہے تو پھر مجھے نہیں لگتا کہ وہ یو ٹرن لیں گے, تو گورنمنٹ کو سامنے کھڑا ہونا چاہیے تھا. یہ بیک فائر کیسے ہوگا سر پھر؟ تو میں کب کہہ رہا ہوں کہ جی وہ یو ٹرن لیں, آپ ہی کی درخواست سن لیں اور پکڑ لیں جی. اس سے پہلے دہشت گردی کے پرچے میرے اوپر 2 پرچے کروا چکے ہیں دہشت گردی کے, تو پکڑ لیں. آج گئے ہیں زبیر صاحب, ان کو بھی پکڑ لیں جی. یعنی آپ کمال باتیں کر رہے ہیں, آپ کو سنائی نہیں دے رہا کہ وفاقی وزراء آ کے کیا کہہ رہے ہیں ٹیلی ویژن کے اوپر. آپ نے کہا کہ کل شام کو فواد چودھری نے ایک ٹویٹ کی اور اس ٹویٹ کے بعد سارا مقدمہ بدل گیا, اور آپ کہہ رہے ہیں ہاں فواد صاحب کی بات ٹھیک ہے, واوڈا بھی غلط تھا اور باقی 3 وزیر بھی غلط تھے, شبلی صاحب بھی غلط تھے. شبلی صاحب نے تو پوری کلا بازی کھائی ہے. ذرا ان کے پرسوں کے اور چوتھ کے بیانات چلائیں اور اس کے بعد کل کے اور آج کے بیانات چلائیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. اچھا ویسے ڈاکٹر صاحب پلٹ گئے, آپ ان 40 لوگوں کی لسٹ میں شامل کیوں نہیں ہیں؟ شاید وہ بھول گئے ہیں, یا جبکہ زیادہ تو آپ بولتے ہیں, آپ کا نام تو سب سے پہلے ہونا چاہیے تھا. میں نے بتایا آپ کی محبت میں جو آپ کے پروگرام پہ آتے ہیں ان کو وہ چھوڑ دیتے ہیں, اور جو آپ کے پروگرام میں نہیں آتے ان کو وہ ڈال دیتے ہیں. میں آپ کے پروگرام میں آتا رہتا ہوں, آپ مجھ سے شفقت کرتے ہیں, اس وجہ سے میرا نام نہیں آیا. سر لیکن شاہد خان عبادی صاحب بھی آتے ہیں, ان کا نام بھی ہے.
اچھا میں نے یہی کریم صاحب بھی آتے رہتے ہیں, ان کا نام بھی ہے, خواجہ آصف صاحب کا بھی نام ہے سر, پرویز جی, سارے وہ لوگ ہیں جو یہاں آتے رہے, صرف آپ کو نظم کیا گیا سر, بڑے خوش قسمت ہے آپ. میں نے سمجھا کہ شاید آپ کی شفقت ہے, اگر آپ کی شفقت نہیں ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, تو پھر آپ بتا دیجئے جو آپ امپلائی کر رہے ہیں یا کہہ رہے ہیں وہ بتا دیجئے, تو میں اس کا جواب دے دیتا ہوں. اچھا ٹھیک ہو گیا, آپ رکے ذرا, میں پر آتا ہوں. مفتی صاحب یہ فرمائیے کہ سر یہ آج مولانا نے فرما دیا, انہوں نے کہا کہ یہ جو غداری کا پرچہ کروانے والے غدار ہے, تو سر ایک طرف سے پہلے تو گورنمنٹ ڈینائی کر رہی ہے کہ ہم اس میں ملوث نہیں ہیں, تو یہ سر جو غداری کے اور حب الوطنی کے سرٹیفکیٹ اگر گورنمنٹ نہیں دے رہی تو اپوزیشن نے دینا شروع کر دیا, تو سر یہ زیادتی نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال ہے کہ اگر ہم اپنی تاریخ پر نظر ڈالیں تو اس سے پہلے بھی ایسا ہوتا رہا کہ اپوزیشن کو نتھی کیا گیا غداری کے ساتھ. اس کی ایک خاص وجہ ہے نا, ہمارے جغرافیائی پوزیشن ایسی ہے کہ ہمارے پاس قریب میں ہندوستان ہے اور وہ 7 گنا بڑا ہے. پاکستان اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے, ہر ایک آدمی اس کی حفاظت کے لیے سوچتا ہے. تو یہاں اب حفاظت اور جمہوریت ان دونوں انتہاؤں کے درمیان ایک توازن قائم کرنا ہے. ہمیشہ کے لیے جب آپ کوئی بات کرتے ہیں کہ حکمران غلط کر رہا ہے تو وہ حکمران اس سے فائدہ اٹھاتا ہے کہ یہ تو غداری کی بات ہے, اور آپ کی بات اور آپ کی حوصلہ افزائی ہو رہی ہے وہاں سے انڈیا سے. میری یہ رائے ہے کہ جب بھی آدمی حکومت میں ہوتا ہے تو وہ ایک نشے میں ہوتا ہے, تو وہ اپنے مخالف فریق کو غدار کے علاوہ کچھ بھی نہیں کہتا. نہیں, گورنمنٹ نے انکار کر دیا, گورنمنٹ نے کہا ہے کہ اس مقدمے کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں, یہ سین کا حصہ ہے. پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں, منسٹر کہہ رہے ہیں صاحب, تو بات ختم ہو جاتی ہے. میں بہت زیادہ ادب سے معذرت کروں گا کہ گورنمنٹ نے انکار نہیں کیا. دیکھو آج ایس ایچ او یہ جرت نہیں کرتا کہ ملزم کو پکڑے, یہ اوپر سے فون آ گیا ہے. اس ایس ایچ او نے یہ جرت کیسی کی کہ اس نے غداری کا پرچہ درج کر دیا ہے؟ نہیں, گورنمنٹ کو آپ کے بیانیے سے اختلاف ہے, پہلے اس وقت, لیکن وہ آپ کو غدار نہیں سمجھ رہی, پہلے وہ باغی سمجھ رہی. پہلے وہ اس وقت سٹینڈ تھا کہ اب پرچہ کیا جائے, تمام وزراء کے بیانات آپ دیکھیں, اب سٹینڈ ہے کہ نہ کیا جائے. یہ ایسا ہے کہ جب میاں نواز شریف صاحب کا بیان آ گیا اس کے بعد انہوں نے ایک ٹرین چلانا چاہا. ہو سکتا ہے کہ عوام کے منہ کے اندر یہ بات دے دی جائے غدار غدار, اب پتہ چلا کہ یہ چورن تو نہیں بکے گا, تو لہٰذا یہ پیچھے ہٹے. کہاں سے گورنمنٹ کا خیال تھا کہ عوام سارے کھڑے ہو جائیں گے, جی, عوام نواز شریف کے خلاف کھڑے نہیں ہوئے, تو گورنمنٹ بیک فوٹ پہ چلے گی. آپ کا یہ خیال, وہ پیچھے چلے گئے تو اب وہ چند گھنٹوں میں کیسے ہو سکتا ہے؟ مثلا دیکھیں نا, رات کو یہ پرچہ ہوا, اگلے دن صبح پتہ چلا, اور چند گھنٹے بعد گورنمنٹ کی طرف سے تردید آ گئی کہ ہم اس میں ملوث نہیں ہیں. تو یہ ظاہر اگر عوام کو چیک کرنا تھا تو 1-2 دن تو دینے چاہیے تھے گورنمنٹ کو. سیاست کرنے کے جو نبض ہے وہ تو بہت تیز گھومتی ہے نا, سوئی وہ تو جلدی اس کو گھومنا چاہیے نا. آپ اس کو پچھلے حالات بھی دیکھیں نا تو ایسے ہی ہے نا. میں یہ سمجھوں ان کے پری پلان تھا کہ ہم نے, دیکھو کون ایسے چو ہے جو کسی وزیر اعظم آزاد کشمیر پر اتنی بڑی جرات کر کے وہ کر سکتا ہے؟ نہیں, اس وقت یہ تھا اور اب یہ ہے. میں یہ عرض کرتا ہوں یہ ہمت کریں, یہ بغاوت کے مقدمات دیں, انشاءاللہ ہم فیس کریں گے اور قوم کو پتہ چل جائے گا باغی کون ہے, اور یہ ٹینٹا ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے. ویسے بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ ہمیشہ اپوزیشن یہ کہتی ہے ہمیں غدار نہ کہا جائے, ہم باغی نہ کہا جائے. پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے کہ اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ ہمیں گرفتاری, ہمیں بغاوت میں, ہمیں غداری میں گرفتار کریں. اس کی وجہ یہ اور پرچے کریں. اس کو عجیب سی صورتحال, غیر سنجیدہ عمل ہے نا. اچھا, غیر سنجیدہ, یعنی حکومت کی طرف سے غیر سنجیدگی ہے, اس غیر سنجیدگی سے یہ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں کہ آپ گرفتار کریں. ویسے یہ غداری کا معاملہ اس کے بعد میں نے ختم ہونا چاہیے. اب کسی کو غدار نہیں کہنا چاہیے. آپ اس کی رائے سے اختلاف کریں لیکن آپ اس کو محب وطن اور غداری یہ آپ نہیں کہہ سکتے. ٹھیک ہو. اچھا ناصر بھائی, اس میں ساری کنفیوژن ہے. گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, آپس یہ کہتی ہے کہ گورنمنٹ کا تعلق ہے اور ہم گرفتار ہونا چاہتے ہیں. تو یہ عجیب سا مربع بن گیا یہ ساری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جاوید چودھری صاحب دیکھیں, جس طرح ہم بات کر رہے ہیں ہمارے ملک کی جو روایات ہیں, 74 سال کی عمر میں محترمہ فاطمہ جناح پہ غداری کا یہ تمغہ ان کو بھی دیا گیا, اور آج تک ہم سبق نہیں سیکھے اپنے سیاسی مخالفین کو. بھٹو صاحب بھی شامل تھے, یاد آپ کو؟ نہیں, اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کو بھی, شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہوں, محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ ہوں, سب کو یہ سرٹیفکیٹ اور یہ تمغات جو ہے وہ دیے جا چکے ہیں. ہر وقت کے ہر دور میں جو ہے ہر حکمرانوں نے اپوزیشن کے ساتھ یہی کیا. بات یہ ہے کہ مجھے تعجب اس بات پہ ہے, وہ جو مثالی پولیس ہونی تھی وہ کہاں ہونی تھی؟ مثالی پولیس
یعنی آج زبیر صاحب کو گرفتار کر مثالی جو لیتی پولیس تھی تو مثالی پولیس مثالی ہو جاتی. نہیں مثالی پولیس جو ہے وہ ہمیں تو ساہیوال میں بھی نظر نہیں آئی، نہ وہ مثالی پولیس ہمیں وہاں پہ نظر آئی جو بھی خاتون کے ساتھ لاہور میں واقعہ پیش آیا. آج دن تک سی سی پی او جو ہے وہ گرفتار نہیں کر پائے اس شخص کو. تو مثالی پولیس ہمیں اب بھی نظر نہیں آ رہی. 181 چھاپے لگے اس کے لیے. وہ کتنا فنکار آدمی ہے، پوری پنجاب پولیس کے قابو نہیں آ رہا. ہاں جی، اور جبکہ وہ پہلے بھی کرائم میں ملوث تھا اور کرمنل ریکارڈ کا بندہ تھا. اچھا، اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ ملک کے 3 دفعہ رہے ہوئے وزیر اعظم کے اوپر جا کے جو ہے پرچہ کٹوانا، پرچہ پڑا تو ہوگا نا اگلے نے، تو ان کو اتنی نہیں میری بات سنیں، میری بات سنیں. پاکستان پینل کوڈ کا جو ایکٹ ہے اسی کو پڑھ لیں، آئین کو پڑھ لیں. یہ کیا آپ کو بغاوت کا جو پرچہ ہے کیا اس طرح ایک تھانے میں کٹتا ہے؟ اور بغاوت کا پرچہ تو اسٹیٹ جب تک نہ چاہے تو کوئی نہیں کاٹ سکتا. تو یہ کس طریقے سے حکومت آپ کی، پولیس آپ کی، جواز اچھا گورنمنٹ کی طرف سے ہو سکتا ہے کہ اگر گورنمنٹ کرواتی تو گورنمنٹ کو پتا تھا کہ یہ پرچہ اس طرح نہیں ہوگا. لیکن حیرت کی بات یہ جاوید چودھری صاحب، کرنسی ڈی ویلیو ہوتی ہے، وزیر اعظم کو پتہ نہیں ہوتا، وزیر بتا رہے ہوتے ہیں. پرچہ کٹ جاتے ہیں، بغاوت کے پرچے کٹ جاتے ہیں، وزیر اعظم کو پتہ نہیں ہوتا، وزیر بتا رہے ہوتے ہیں. مہنگائی کی سونامی آ جاتی ہے، وزیر اعظم کو پتہ نہیں چلتا، وزیر بتا رہے ہوتے ہیں. گندم کا قحط ہو جاتا ہے، وزیر اعظم کو پتہ نہیں چلتا بحران کیسے ہوا، وزیر بتا رہے ہوتے ہیں. سراپائے احتجاج پارلیمنٹ کے باہر بغیر کسی سیاسی پرچم لیے اگر عوام نکلتی ہے تو یہ ساری چیزیں جو ہے ایسے نہیں ہو رہی. پرائم منسٹر کو ہمیشہ وزیر اور مشیر ہی بتاتے ہوتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے، نہیں دیکھیں گورنمنٹ اسی کو کہتے ہیں نا، یا سیکرٹری بتائے گا کوئی، یا کوئی ڈپارٹمنٹ یا چیئرمین بتائے گا، یا کوئی مشیر بتائے گا، یا کوئی وزیر بتائے گا. اب دیکھیں یہ جس طرح کی جو بات آپ کر رہے ہیں، میرا خیال ہے اسی مذاق میں پاکستان کی حکومت چل رہی ہے، تبھی یہ حال ہو گیا. اب آپ یہ دیکھیں کہ دور نہ جائیں، بشیر میمن کی کل پرسوں سے جو چرچے چل رہے ہیں، ان کی جو ویڈیو سامنے آئی ہے، مطلب دیز آر دا کائنڈ آف تھنگ جب آپ کا فوکس صرف انتقام ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے انتقام لینا، آپ کہہ رہے ہیں میں نے نہیں چھوڑنا. ٹھیک ہے، یہ غلط ہے، اس کا فیصلہ وقت کرنا، لیکن بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ جب وہ ڈی جی ایف آئی اے تھے تو اس وقت بولتے نا. یہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ جب آپ سے کہا جا رہا تھا اس وقت آپ سن رہے ہیں یا ایکسیپٹ کر رہے ہیں، جب آپ ریٹائر ہو گئے ہیں، سال آپ نے گزار لیے ہیں، اس کے بعد اچانک آپ کا زمین جا گیا. یہ زیادتی تمام بیوروکریٹ سے مجھے یہ اختلاف ہے. میں ایک بات مزید کر لوں، سب سے زیادہ جو غلط جو چیز ہوئی ہے یہ کشمیر والا جو معاملہ، کشمیر کے وزیر اعظم پہ آپ نے بغاوت کا مقدمہ پاکستان کے اندر جو درج ہو گیا، یہ مجھے آپ بتائیے کہ ہاؤ ول یو فیس دا پیپل آف کشمیر. آپ دنیا میں کشمیر کے لیے آپ آواز بلند کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں آپ کشمیر کا کیس فائٹ کریں، اور آپ یہ میسج دے رہے ہیں. آج کشمیر کی اسمبلی کے اندر قرارداد پیش ہوئی ہے اور وہ انتہائی ہمارے لیے سر شرم سے ہمارے جھک گئے ہیں اس بات کے اوپر کہ پاکستان سے اس قسم کا جو میسج انٹرنیشنلی گیا ہے. تو اگر اسٹیٹ کو کچھ نہیں پتا، اگر حکومت کو کچھ نہیں پتا، اگر ہمارے پرائم منسٹر کو کسی بات کا پتہ نہیں، تو یہ حکومت واقعی پرائم منسٹر صاحب کو واقعی پتہ ہوتا ہے ان چیزوں کا. یہ تو واقعی اس بار بھی پرائم منسٹر صاحب کا وہ جو فواد چودھری صاحب کا ٹویٹ تھا نا کہ پرائم منسٹر کو پتہ ہی نہیں تھا. تو یہ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا، 43 لوگوں کے خلاف، ٹاپ لیڈرشپ کے خلاف بغاوت کا پرچہ ہو گیا، پرائم منسٹر کو پتہ ہی نہیں. دیکھیں کوئی 2-2.5 لاکھ ایف آئی آر روز ہوتی ہیں پورے ملک کے اندر، رات کے لیکن ایسی پہلی مرتبہ ہوئی ہے. سو رات کے 2:30 بجے بھی ہوتی ہے صبح. اگر obviously ہمیں تو نہ ہم نے کیا، نہ ہمیں اس طرح سے، نہ ہم نے کوئی سو رکھی ہوئی تھی کہ کون کہاں سے کر رہا ہے. جنہوں نے کیا ان کو زیادہ بےتابی تھی، اور انویسٹیگیشن تو ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے. آج بہت بےتابی تھی، اس لیے وہ بڑھ بڑھ کے کہہ رہے ہیں کہ یار ہم تو سوچتے تھے کہ یہ آئیں گے، یہ پکڑیں گے، ہم ایک تماشا کریں گے، ہم دنیا کو دکھائیں گے. وہ سارا فلاپ ہو گیا، نہ ان کو پکڑا گیا. اب جا کے خود گرفتاریاں پیش کر رہے ہیں اور ثبوت دے رہے ہیں. اس کا مطلب گرفتاری نہیں ہوگی پھر ابھی بھائی ہماری طرف سے تو کوئی گرفتاری کا جب تک ریاست ہو چکی ہے، ایک پروسیجر ہے قانون کا کہ جب ایف آئی آر ہو جائے وہ نہیں عدالت کویش کرے گی اس کو، کیس کو، یا پھر وہ گرفتار ہوگا، پورا ایک پروسیس ہوگا، پروسیس کے بعد وہ رہا ہوں گے. اسی لیے تو یہ سارا جو ہے، میں بولی نہیں، میں بولی نہیں آپ کے اس میں، یہ جتنا بھی، اسی لیے تو کیس جو ہے وہ اس قدر جس کو کہتے ہیں نا نی جھک کیس ہے کہ وہ صاف لگتا ہے کہ وہ ایسے ہی پلیس کیا ہوا ہے جسٹ ٹو کریٹ این اپروچ. مجھے ویسے بریک لینے دیں، ایک چیز آپ کے نوٹس میں لاتا جاؤں کہ جب یہ ہوا تھا واقعہ تو فیضل حسن چوہان صاحب پورا دن اس کا پرائیڈ لیتے رہے، پورا دن. ہر ٹیلی ویژن کے جتنے نیوز بلیٹن تھے اس کے اندر وہ ہوتے تھے اور وہ کہتے تھے کہ ہاں ان کو گرفتار کر کے دکھائیں گے اور یہ بہت اچھا ہوا. اچانک وہ خاموش ہو گئے. تو یہ ظاہر ہے بہت سی چیزیں ہیں جس کے بارے میں آپ کو جواب دینا پڑے گا. چھوٹی سی بریک اور بریک کے بعد
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। डॉक्टर मसद मलिक साहब, ये फरमाइएगा सर, ये मौलाना ज़ाहिर है पहले भी मिलते रहे मरियम साहबा से, मियाँ शबाशी साहब से भी, लेकिन आज जो उनकी मीटिंग है उसको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जा रही है। यूँ महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो बयानिया है वो टोटल शिफ्ट हो गया है। अब वो मियाँ नवाशी साहब और मरियम साहबा तक महदूद रहेगा और मियाँ शबाशी साहब ऑफ हो गए हैं सारे बयानिए से। तो ये किस हद तक बात दुरुस्त है कि अब एजिटेशन की सियासत ही होगी नून लीग की तरफ से? मेरे ख्याल में जी तमाम सियासी रास्ते जो हैं वो तो मसदूद हो चुके हैं। वज़ीर आज़म साहब का तो कभी भी इंटरेस्ट नहीं रहा अपोजिशन के साथ बात भी करने का। आपने देखा है जब भी, चाहे वो कश्मीर पे हमला हो, कश्मीर के मामलात हों, चाहे गिलगित बल्तिस्तान का मामला हो या कोई भी और सेंसिटिव मामला हो, तो चीफ को खुद आके ब्रीफिंग देनी पड़ती है। वज़ीर आज़म तो बिल्कुल गुफ्तगू नहीं करना चाहते। जब बिल भी आते हैं असेंबली में पेश होते हैं तो क्योंकि इनको मालूम है किसी की वीडियो बना रखी है, किसी पे नैब पे मुकदमा कर रखा है, तो इनको मालूम है कि ये वजन डाल के नैब का और उन तमाम चीज़ों का जिनका जिक्र करना वैसे मायूब भी है, और क्या मैं जिक्र करूं, इनको मालूम है कि अगर हम कोई पार्टिसिपेट करना चाहेंगे किसी बिल में तो ये फौरी तौर पे कहेंगे कि ये तो NRO लेने आए। तो यानी ना वज़ीर आज़म साहब खुद बात करना चाहते हैं, ना बिल्स के ऊपर कोई डिस्कशन करना चाहते हैं, चाहे फैटफ के बिल हों। जैसे ही हम बिल के ऊपर कोई तनकीदी नुक्ता पेश करते हैं या अवामी मुफाद में उसमें कोई तरमीम करना चाहें तो ये कहते हैं कि आप NRO मांग रहे हैं। तो फिर अगर हमें NRO नहीं चाहिए तो हमें इनसे नहीं गुफ्तगू करनी चाहिए। तो ये रास्ता भी बंद हो गया। अब जब तमाम रास्ते बंद हो गए हैं, डायलॉग का रास्ता बंद हो गया है, अब सड़कें ही फैसला करेंगे। जी आप मुझे बताइए ना, आप 2 साल से इसे देख रहे हैं, आप रवैया देखिए, गुफ्तगू सुन लीजिए। अभी भी आप देखिएगा थोड़ी देर में NRO का जिक्र हो जाएगा, चोर है, इसका बाप चोर था, इसकी बेटी चोर है, ये जिक्र शुरू हो जाएगा। तो उसका क्या नतीजा है? उस पर आप क्या जवाब दे सकते हैं? फिर आप यही कहेंगे कि आप मत कीजिए गुफ्तगू, आप मत कीजिए गुफ्तगू। और अगर गुफ्तगू नहीं हो सकती, कोई पार्टिसिपेशन नहीं हो सकती, अगर एग्जीक्यूटिव जो है यानी हुकूमत जो है वो पार्लिमान को अपने रास्ते की एक रुकावट समझती है और समझती है जब भी पार्लिमानी कोई गुफ्तगू होगी इसका मतलब NRO है, कुछ पॉपुलिस्ट थीम भी है कि जैसे ही गुफ्तगू शुरू हो बाहर आके NRO का शोर डाल दो, कागज ले आओ, ये 36 हैं, ये 34 हैं, ये 50 हैं। तो अगर आपने ये करना है तो कोई ऑप्शन नहीं है और सारी पार्टी इंक्लूडिंग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो अब ऐसे सारे सिनेरियो में खामोश है वो भी ये समझती है कि सड़कें ही फैसला करेंगे। जी मेरे ख्याल में तो इस वक्त सिवाय इसके कोई और तरीका कार नहीं रह गया, क्योंकि पार्लिमान को ये आखिरी जो फैटफ के बिल थे, अगर मैं आपको उनकी तफसील बताऊं तो आप शिश्तर रह जाएंगे। यानी एक बिल पास किया है कि अगर मैजिस्ट्रेट से आप नोट ले सकें तो उसके बाद 180 दिन तक आप लोगों की बेटियों की वीडियो बना सकते हैं, उनके फ़ोन हैक कर सकते हैं, उनके कंप्यूटर्स में ब्रेकिंग कर सकते हैं, यहाँ तक कि एविडेंस के नाम के ऊपर आप उनके घर के अंदर दाखिल होके वो जो भी करना चाहें कर सकते हैं। आप सीक्रेट एजेंट्स, पहले तो सिर्फ सेंसिटिव इदारे ये करते थे, सीक्रेट एजेंट्स के तौर पे आप पुलिस के मुकामी लोग जो हैं वो पीछे लगा सकते हैं उनके बच्चों के, उनके जब इस तरह के कवानीन पास हो रहे हों और हम उस पर कहें कि बात करते हैं ये मुनासिब नहीं है, और आप बोलें कि नहीं, नंबर 1 ये आप मुल्की मुफाद के खिलाफ हैं, गद्दार हैं, और दूसरा ये कि आप NRO मांग रहे हैं, तो फिर हमारे पास क्या रास्ता रह जाता है जी? इस तरह के या तो बिल के पीछे खड़े हो जाएं, और अगर आप कोई चीज अंदर लाना चाहें तो फिर ये गुफ्तगू होती है। सही। मुझसे ये फरमाइएगा सर, ये एक आपने नवंबर 2019 में भी धरना दिया था और बड़ा जबरदस्त भरपूर धरना था। ये फरमाइएगा कि वो धरना इस धरने से कैसे मुख्तलिफ होगा, क्योंकि उसका तो कोई रिजल्ट नहीं निकला था और इतना सॉलिड धरना लेके इस्लामाबाद का आपने घेराव भी किया, बैठे रहे यहाँ पे और नाकाम वापस चले गए। तो इस बार कैसे कामयाब होंगे, इस चीज की क्या गारंटी है? हमारी एक खुशकिस्मती ये है ना कि जिस हुकूमत के खिलाफ हम धरना दे रहे हैं रोज़ बरोज़ वो अपनी अहमियत ख़त्म करती है, डिलीवर नहीं कर सकती तो उसके खिलाफ नफ़रत और कुर्ब ज़्यादा हो जाता है। एक तो आप इसको भी इसमें शुमार कर लें। दूसरी बात ये कि पिछली दफ़ा ये मान लेना चाहिए कि जो हमारे जो इत्तेहादी थे वो उन्होंने इखलाकी हिमायत भी की, वो कंटेनर पिया है, लेकिन जितने लोग लाने चाहिए थे वो नहीं लाए। ठीक है, इस दफा उनको एहसास हो गया है, यानी वो बार्गेनिंग करते रहे। नहीं, APC मैदान में नहीं और वो बार्गेनिंग करते। आपका सवाल शरारत ही है ना? नहीं ऐसे ही वो तो यही है वैसे। अब बिलावल साहब ने मेज़बानी की है, मियाँ नवाज शरीफ साहब ने बयानिया दिया है, मौलाना फजल रहमान साहब को उन्होंने सदर मुंतखब किया है। अब देखो ना, ये बिल्कुल एक मजबूत सफबंदी हो गई है। आप ये कह सकते हैं, आपके जवाब में ये अर्ज करता हूँ
कि इस वक्त सफबंदी के अंदर कमजोरी थी, अब सफबंदी ठीक हो गई। कैसे मालूम लेकिन होता है? ये ना सिर्फ सदर ही रह रहे हैं, जावेद साहब, पीछे पार्टियां गए। नहीं मालूम कैसे होता है ना, आपने मुखालिफ फरीक की चीखों का अंदाजा लगा। जब हम आए थे ना तो ये मुतमईन थे, हाँ आए बेटे चले जाए कोई बात नहीं, और अभी हम आए भी नहीं है, चीखें आसमान तक पहुंच गई हैं। जब आप मुखालिफ फरीक को देखें, उसकी परेशानी को समझें, कुछ तो कुछ है। इस तरह के APC वो कौम के लिए एक खुशखबरी लाएगी और कौम को इंशाल्लाह इस मुसीबत से उनकी जान छूट जाएगी। अच्छा, वैसे आज मौलाना भी दावा किया है कि जो 1-2 जलसे हो जाएंगे तो उसके बाद गवर्नमेंट बहुत कमजोर हो जाएगी और फिर आप देखिएगा ये गवर्नमेंट की बुखलाहट की क्या हैसियत होगी, क्या ये क्या शक्ल होगी। लेकिन ये कैसे आपको अंदाजा है कि वाकई गवर्नमेंट बुखला चुकी है और मजीद बुखला जाएगी? कुछ लोग भाग गए और कुछ भाग जाएंगे, ये होता है नफसियाती मामला। आप जरा बॉडी लैंग्वेज देखें इमरान खान की, अब वो अपने लोगों को काबू रखने के लिए बातें करता है। उसका बॉडी लैंग्वेज बताता है कि नफसियाती तौर पर वो मफलूज हो चुका है। अब वो लोग भागे नहीं, जल्दी जल्दी भागे, तो इसलिए वो कहते जा रहा ज्यादा देर तक रहे। आप कुछ जी हाँ वो बेशक बोले, ये कुछ वज़रा भाग जाएंगे। जब आवाम आएगी, कहाँ जाएंगे जी? वो कहाँ जाएंगे जहाँ उन लोग जाना होता है, मुल्क से भाग जाए, मुल्क से बाहर चले जाएंगे। हाँ, मुल्क से बाहर चले जाएंगे, आपकी पार्टी में शामिल हो जाएंगे, नहीं घर चले जाएंगे, क्या होगा? उधर ही ठीक हो गए। ये नफसियाती तौर पर जो झगड़ा है वो हम जीत लेंगे पहले 2 जलसों के अंदर। मौलाना फजल रहमान साहब के कहने का माना है। वैसे तो आपकी पार्टी के लोग भी हैं इधर गवर्नमेंट के साथ इस वक्त। नहीं कोई बात नहीं, वो निकल के आगे थे जो। खैर है, कुछ ऐसा जरूर होता है, मुख्तलिफ किस्म के लोग होते हैं, लेकिन इसको और पिछले को आप एक समझेंगे तो इनकी गलतफहमी होगी। इनको पहले से कोई मजीद इंतजाम करना पड़ेगा। ठीक हो गया। अदील साहब, उनका ख्याल ये कि आपकी चीखें निकल रही हैं और इमरान खान साहब बुखला गए हैं, गवर्नमेंट बुखला गई है, वज़रा भाग रहे हैं, इमरान खान साहब उनको कंट्रोल कर रहे हैं, ये बहुत ज्यादा खुशफहमी में नहीं है? नहीं, अच्छा है कि मतलब इनको पिछला भी तजर्बा है। पिछले आप प्रोग्राम्स APC में जब ये जा रहे थे, इसी तरह ये सारे बैठे होते थे, मैं भी बैठी होती थी, इसी तरह ये बुलंद दावे करते दावे तो ये करते थे कि नवंबर में बस जनाब गए। उसके बाद क्या हुआ, खुद मौलाना ने कहा कि ये जो बाकी 2 पार्टियां हैं इन्होंने हमारे एतमाद को ठेस पहुंचाई है। अभी भी उन्होंने कहा था कि मैं इनको ट्रस्ट नहीं करता। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मैं जरदारी साहब को तो बिल्कुल ट्रस्ट नहीं करता। मुस्तफा नवाज खोकर मेरे साथ उस दिन प्रोग्राम में थे, उन्होंने कहा जी मैं ख्वाजा आसिफ को ट्रस्ट नहीं करता। अभी भी जो मीटिंग हो रही है इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान की और मरियम की, उसमें वो रोटेशन जो है वो अभी तक डिसाइड ही नहीं हुई कि जी पहले किसने आना है सदर, बाद में किसने आना है। अभी तो आपस में खोया खोई जा रही है। तो बाकी तो आप आपको कैसे पता चला कि मीटिंग के अंदर क्या हो रहा है? वो आपके चैनल अभी तक तो बयानियां बाहर में निकला, आपके चैनल्स पर टिकर्स चल रहे थे, वो उधर से मुझे पता चला। अच्छा, तीसरी बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये समझते हैं कि अवाम जो है बहुत बेवकूफ़ है फैक्टिव के मामले में, इन्होंने ये जो अभी बयानियां दिया है, मेरे पास ये डॉक्यूमेंट पड़ा है, इसमें से पढ़ लें कि एप्लीकेशन ऑफ इन्वेस्टिगेशन टेक्निक्स 9A1, the investigating officer may with the permission of the court, ये कहीं नहीं लिखा, ये पहली 2 लाइनें हैं, ये कहीं नहीं लिखा कि कोर्ट की इजाजत के बगैर मैंने चाहा, आपने चाहा, हुकूमत ने चाहा, किसी ने चाहा उठ के जिस मर्जी के घर जाएंगे, माओ बेटियों को ये कर देंगे, भाइयों को वो कर देंगे। ये पहली 2 लाइनें हैं, द इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर विद द परमिशन ऑफ द कोर्ट विल इन्वेस्टिगेट। तो पहले तो ये झूठ पकड़ा गया। दूसरा, ये NRO है जिससे डरते हैं ये और कहते हैं जी NRO कहती है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दिया था ये डॉक्यूमेंट्स मैं आपको बता दूं, डॉक्यूमेंट के ऊपर लिखा था PMLN एंड PP ड्राफ्ट, ये 3, और उसमें फारूक नाइक भी साहब भी थे और मोहसिन नवाज रांझा साहब की भी थी और सारी इनको मिलके थी। और ये देख लें, ये है सेक्शन 4 जिसमें लिखा है इन्होंने कि 1 बिलियन से कम पे ये लिखा है 1 बिलियन से कम। तो जब ये रिफ्यूज हुआ उसके बाद फिर जुबैर को भेजा गया रातों रात, हफ्ते में 2 दफा जल साहब और बाकी उनके पास मिन्ते करते रहे, डिस्कशन हुई, उन्होंने कहा जी बजाय वहां की मिन्ते करते रहे, मिन्ते तो आपकी करनी चाहिए थी ना, आपके पास आना चाहिए। देखे ना उनकी तो तरबियत कहां से हुई है। ठीक, ये 2 पार्टियां तो पली बड़ी है। उसके अंदर भुट्टो साहब जो थे 6 साल फॉरेन मिनिस्टर रहे, उनके गुलाम रहे, उनकी नौकरियां की, उनकी हुकूमत, और आप बिल्कुल ठीक कह रहे थे,
آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے. You should exempt these words. اور یہ غلط بات آپ کر رہی ہیں. Andalib, please correct yourself. I think you are hurting the sentiments of the people who love Zulfikar Ali Bhutto شہید and اس کی قربانیاں جو ان کی شہادت ہے ان کو آپ اس طرح ہرٹ نہ کریں sentiments کو. کسی کے غلام نہیں تھے. He was the one جنہوں نے پاکستان کو nuclear technology. جب آپ کے پاس جواب نہ ہونا تو آپ ادھر ادھر سے چیزیں پکڑ کے ٹانگنا شروع ہو جاتے ہیں. جنہوں نے آپ کو آئین پاکستان دیا آپ ان کے لیے ایسے ورڈز یوز نہ کریں. میں بہت ہی نازیبا لفظ یہ بھی یوز کرتے ہیں, میں اپنی ٹرن کا ویٹ کرتی ہوں. سب سے بڑی تو تمیز یہ ہے کہ آپ اپنی ٹرن کا ویٹ کریں. آپ مجھے کیا سکھائیں گے؟ آپ ذوالفقار علی بھٹو کو غلام کہہ رہی ہیں جنہوں نے آئین پاکستان آپ کو دیا, جنہوں نے غلامی سے آپ کو باہر نکالا. آج 73 کا آئین آپ کو دیا ذوالفقار علی بھٹو نے. آپ کہہ دیں آپ سے غلطی ہوئی ہے, ایسے الفاظ نہ یوز کیا کریں کسی کے لیے. ابھی کیا کہا جاوید چودھری صاحب نے؟ جاوید چودھری صاحب نے کہا کہ فاطمہ جناح کے اوپر جو کیمپین چلا تھا اس کو غدار کہنے کا وہ بھٹو صاحب نے چلایا. غلط کہہ رہی ہیں آپ. بھٹو صاحب شامل تھے اپنی کیبنٹ میں شامل تھے. بھٹو صاحب کی تھی لیکن یہ نہیں کیا تھا. ذوالفقار علی بھٹو پرابلم آپ سن لیں. آپ کا انہوں نے کہا کہ کیبنٹ میں تھے, انہوں نے نہیں کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے چلایا تھا. جنرل ایوب خان صاحب کی جو مسلم لیگ تھی, ذوالفقار علی بھٹو صاحب ان کے سیکرٹری جنرل تھے. اس طرح کراس ٹاک کرنا, الیکشن جو ہے وہ ایوب خان صاحب نے لڑا تھا اور بھٹو صاحب ایوب خان کے ساتھ. آپ مجھے بتائیے جاوید چودھری صاحب 2007 کا APDM ہوتا ہے. جاوید چودھری صاحب آپ مجھے بولنے دیں گے کہ 2002 میں عمران خان صاحب فضل الرحمان کو ووٹ کرتے ہیں پرائم منسٹر کے لیے. 2007 میں APDM میں عمران خان صاحب حصہ ہوتے ہیں, اس میں پیپلز پارٹی اور PMLN ہوتی ہے. تب عمران خان صاحب صحیح تھے. کل تک عمران خان صاحب کی جو فوٹیجز آ رہی ہیں, جو باتیں ان کے رویے, جو ان کی سوچ تھی, وہ کل تک کیا کہتے تھے بندہ وہ صحیح ہے. آپ بات کریں, لیکن آپ جنہوں نے اپنے ملک کے لیے شہادت دی, جان کی قربانی دی, نوکری نہیں کی. ایوب خان کی 6 سال نوکری کی. بڑی شخصیت ہے. یہ بات غلط ہے. I cannot do a show like this. No please. میں بریک لیں, آپ اس طرح کی باتیں کریں گے. نوکری نہیں کی انہوں نے. آپ مجھے بریک لینے دیں, مجھے کسی کی نوکری نہیں کی. آپ اجازت وہ ریاست کے لیے کام کر رہے تھے, انہوں نے کسی کی نوکری نہیں کی. آپ غلط بات کر رہی ہیں. فارن منسٹر آپ نے ریفرینڈم میں مشرف کو ووٹ نہیں کیا. آپ بھٹو صاحب کے لیے باتیں کریں. I cannot do a show like this. Please, you have to apologize. آپ کو معافی مانگنی پڑے گی. نہ صرف پیپلز پارٹی کے بلکہ پاکستان کی جمہوری پسند لوگوں کی دل آزاری آپ نے کی آج. بریک لیں. میری آپ سے درخواست ہے, دونوں سے درخواست ہے, بریک اور بریک کے بعد ہوتا ہے. جی پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا سر, یہ لاہے عمل کیا ہے, آپ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ یہ صرف ایک آپ دباؤ ڈالیں ہیں گورنمنٹ پہ, یا واقعی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سیریس موومنٹ چلنے والی ہے؟ دیکھیے ہمارا تو جو فرض ہے وہ پورا کریں گے, اور میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا کہ کوئی بھی ایسی پالیسی, کوئی بھی حکومت کا عمل جو ہم سمجھیں غیر جمہوری ہے یا جس کے ذریعے ہم سمجھیں کہ عوام کے اوپر بوجھ بڑھ رہا ہے غربت کا. آج سننے میں آیا مٹر 300 سے اوپر چلا گیا ہے, ٹماٹر جو ہیں وہ 200 سے اوپر ہیں, چینی اور آٹے کا آپ کو معلوم ہے, بجلی کے پروگرام سسپینڈ ہو گیا ہے, بجلی کی قیمت ابھی کچھ دنوں پہلے دوبارہ سے بڑھائی ہے, 300% دواؤں کی قیمت بڑھائی تھی, پھر 260% دواؤں کی قیمت بڑھائی ہے. جو پہلے آپ ایک کروا کے یہ کیا ڈائلسس کرواتے تھے اگر آپ کی والدہ یا کوئی بزرگ گھر میں بیمار ہوں, وہ 3,000 روپے کا ہوتا تھا, اب وہ 12 سے 14,000 روپے سرکاری ہسپتال میں ہو گیا. تو یہ بوجھ ہم پہ ہے. ہم پارلیمان میں کوشش کرتے ہیں, پارلیمان میں گالی گلوچ ہوتی, آپ نے زبان سن لی, یہی زبان بولی جاتی. میں نے آپ کو پروگرام کے شروع میں کہا تھا چور ہے, غلام ہے, نوکر ہے, اس سے آگے بات نہیں جائے گی. متعلق بھی یہی کہا جائے گا کہ چور ہے, غلام ہے, نوکر ہے. تو اب اس زبان کے ساتھ تو بات آگے نہیں بڑھ سکتی. تو پھر ہم پارلیمان کے اندر بھی جو کرنا ہو کر سکتے ہیں کریں گے, اور آپ پارلیمان بالکل ہی اگر آپ نے دفتر بند کر دیا جو کر دیا ہے تو پھر اس کے بعد سڑک کے اوپر احتجاج کریں گے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو. اچھا مفتی صاحب, اس بار کیبنٹ کے اجلاس میں ایک چیز ڈسکس کی گئی جو ظاہر باہر تو نہیں آئی لیکن کچھ ذرائع سے باہر آئی. وہاں پہ یہ ڈسکس ہوا کہ میاں نواز شریف صاحب اور آپ کی جو تحریک چل رہی ہے PDM, اس کے ساتھ جو ہے باہر کی کچھ قوتیں ہیں, کہا جا رہا ہے سعودی عربیہ ہے, امریکہ ہے, انڈیا ہے, باہر کے ملک جو وہ اس وقت آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں اور اس لیے آپ سڑکوں میں آ رہے ہیں. یہ
गवर्नमेंट के कुछ वज़रा का ख्याल है? मैं आपके इस सवाल के जवाब से पहले एक बात शेयर करना चाहता हूँ कि जिस वज़ीर आज़म को हम गद्दार कहते हैं, इसका स्टेटस ये है कि उसने 5 मुहिब वतन आर्मी चीफ मुतय्यन किए हैं। अगर वो गद्दार होगा ना तो इनकी क्या पोजीशन होगी? अब मियां नवाज शरीफ की बात कर रहे हैं। जी हाँ, एक सीरियस बात कर रहा हूँ ना। कश्मीर का मसला हम सब के लिए काबिल एहतराम है, और अगर आपने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, पहले आपने उनको वोट भी दिया मोदी को, फिर आपने कश्मीर पर वो कुछ नहीं किया जो 5 अगस्त 2019 के अंदर उन्होंने किया, और फिर आप जाकर वज़ीर आज़म पर वो कर लेते हैं, तो एक माइंड सेट तो सामने आ जाता है ना कि आप क्या करना चाहते हैं। नहीं, ये सियासी बयान है सर, इसको इतना सीरियसली लेना देखो ना, आपने वज़ीर आज़म आज़ाद, सियासत में होता तो ये कहा जाता है। देखो ये वो अलग, बिलावल साहब अभी अलग रियासत है ना, वज़ीर आज़म मुजफ्फराबाद में खड़े होके इसी इलेक्शन में मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ नारे लगवाए। उस वक्त तक पोजीशन और थी, अब और है ना। आपने वज़ीर आज़म के हैसियत से ऐसा कदम नहीं उठाना। मैं अर्ज़ ये करना चाहता हूँ कि ये जितने भी वो आएंगे और हम पर मुकदमे डालेंगे तो हमारे इससे कद काठ में इजाफा होगा। ठीक। मैं एक शायर का शेर सुनाकर आपके इल्म के अंदर इजाफा करना चाहता हूँ कि अगर इजहार इस्तिबदाद के मानी बगावत है, और अगर बेजारी बेदाद के मानी बगावत है, और अगर मजलूम की फरियाद के मानी बगावत है, तो फिर मैं एक बागी हूँ, मेरा मजहब बगावत है, मेरा मसलक बगावत है, मेरा मशरब बगावत है। बगावत करने वाला कम से कम आज़ाद होता है, ज़बान आज़ाद, दिल आज़ाद, दम आज़ाद हो। जी ठीक है। नासिर भाई, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में खदशा है बहुत से गवर्नमेंट के कुछ लोगों का भी कि ये आप लोग पीछे हट जाएंगे पीडीएम से, क्योंकि उसकी वजह ये है कि आपकी सिंध में गवर्नमेंट चली जाएगी। आप अगर मुसाफी हो जाते हैं तो गवर्नमेंट तो गई आपकी, तो आपको सबसे ज्यादा कीमत अदा करनी पड़ेगी। जावेद चौधरी साहब, इससे बड़ी कीमत क्या होगी कि अपनी जान का नजराना मोहतरमा बेनजीर भुट्टो और जुल्फिकार अली भुट्टो ने पेश किया। मुल्क छोड़ के भागे नहीं, हर मुल्क तैयार था उनको बुलाने के लिए, मुल्क में रहे, और आज तारीख गवाह है कि वही जजेस ने बाद में कहा कि ये हमने गलत फैसला दिया था। तो उस भुट्टो के लिए अगर बैठकर कोई उसको गुलाम कहेगा तो मुझे बताएं कि हमारे सेंटिमेंट्स हर्ट नहीं होंगे कि 1973 का आइन जिसके तहत आप इस पार्लियामेंट में बैठे हुए, जिसने आपको आपके हकूक दिए, फ्रीडम ऑफ स्पीच, इंडिपेंडेंस, मुत्तफिका आइन था। लेकिन देखिए, लेकिन उसकी कोशिश, उसकी तगदो और उसका सेहरा किसको जाता है? आप मुझे बताइए। अंदलीब साहब, अच्छा फरमाइए, गवर्नमेंट कैसे निपटेगी रिलीज करवाए? देखें, सबसे पहली बात तो ये, फैक्ट्स तो अनडिनाइबल होते हैं ना मैंने लिखे ना आपने लिखे, इस पे तो कोई बहस ही नहीं होनी चाहिए। ये बिल्कुल एक एस्टैब्लिश्ड फैक्ट है कि जहां तक पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी का ताल्लुक है, इनके सरबराह जो थे वो डिक्टेटर्स के साथ उनकी पूरी। मैं हूं जावेद चौधरी, और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए, और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए।